بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم بھائی صاحب. آپ کی کالیں آ رہی تھیں کہ ہمیں چوزہ چاہیے, ایک دن کا, 10 دن کا, ایک مہینے کا, 1.5-2 مہینے کا. ٹھیک ہے, تو اگر تو آپ نے یہ چوزہ خریدنا ہے تو یہ جو سکرین کے اوپر نمبر موجود ہے, خواجہ رحیم ان کا نام ہے, شیخوپورہ روڈ ہے, لاہور کی لوکیشن ہے, شیخوپورہ روڈ پہ الرحمان گارڈن فیز 7 کے بالکل سامنے یہ آپ کو چوزہ ملے گا. ٹھیک ہے, آپ گوگل پہ سرچ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ڈائریکٹ لوکیشن آپ کو مل جائے گی اس فارم کی. یہ چوزہ, اس کو ساری ویکسین ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, اینٹی لسوٹا گمبورو وغیرہ کی, اور صحت مند ہے, ایکٹیو ہے, ڈفرینٹ کلر کے اندر اویلیبل ہے. آپ ہمیشہ ہمیں یوٹیوب پہ دیکھتے ہیں, اگر ابھی بھی دیکھ رہے ہیں, لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے ہمیں سبسکرائب کر کے بیل آئکن کو پریس کر دیں. دوبارہ بتا رہا ہوں کہ اگر آپ نے یہ چوزہ لینا ہے تو یہ جو نمبر آپ کو دکھ رہا ہے خواجہ رحیم کا, اس پہ رابطہ کریں, اور اس کے نیچے جو نمبر چل رہا ہے, ٹھیک ہے, اگر آپ نے انڈے والی مرغی یا اس سے ہٹ کے کوئی چیز خریدنی ہے تو آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ میاں پولٹری فارم کا ہے, اور یہ جو چوزہ ہے یہ پڑا ہے اپنا خواجہ رحیم پولٹری فارم پہ. آپ گوگل پہ سرچ کر سکتے ہیں یا ان کے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں خواجہ رحیم صاحب سے. یہ شیخوپورہ روڈ ہے, فیز اپنا 7 الرحمان گارڈن کے فرنٹ پہ ہے. ٹھیک ہے, اور لکشمی چوک میں بھی ان کا فارم ہے, وہاں سے بھی آپ کو یہ چوزہ مل سکتا ہے. ماشاءاللہ ایکٹیو ہے, ویکسینیٹڈ ہے, ڈفرینٹ کلر کے اندر ہے, اور بہت ہی خوبصورت گولڈن مصری بریڈ ہے. موسٹلی لوگ پوچھتے ہیں کہ جو انڈے والی مرغی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, یہ یار تیار ہو جاتا ہے تقریباً 5 مہینے کے اندر, یار تیار ہو جاتا ہے, 4 میں بھی ہو جاتا ہے, ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی کیئر کے اوپر. ٹھیک ہے, آپ اس کی کس طرح کیئر کرتے ہیں. باقی اس پہ جو سرچ وغیرہ کی گئی ہیں, 2 سال تک انڈے دیتے ہیں گولڈن مصری بریڈ. ٹھیک ہے, 1 سال میں 250 انڈے یہ دیتی ہے. آپ اس سے اچھا خاصا پیسہ کما سکتے ہیں. گولڈن مصری بریڈ کا برائلر سے بہت زیادہ فرق ہے, وہ تو 40 دن میں اپنا تیار ہو جاتا ہے, لیکن ڈزیز کا اٹیک بہت زیادہ اس کے اوپر ہوتا ہے. گولڈن مصری ریزسٹنٹ ورائٹی ہے, ڈزیز ریزسٹنٹ. ٹھیک ہے, یہ ریزسٹ کرتی ہے ڈزیز کو. اس پہ جو ڈزیز آتی ہے, بیماری آتی ہے, اس کا مقابلہ کرتی ہے. جس طرح انسان کے اندر اپنا وائٹ بلڈ سیل ہوتے ہیں, وہ چھوٹے موٹے بیماریوں کا مقابلہ کرتے ہیں, اگر وہ نہ ہوتے تو ہم نہ ہوتے. ٹھیک ہے, اسی طرح یہ گولڈن مصری بریڈ بہت اچھی ہے. اگر آپ کام کرنا چاہتے ہیں اس پہ تو کام کریں, پیسہ کمائیں, بزنس اپنا کریں. الحمدللہ اس میں تو برکت ہے اپنے بزنس کے اندر. ٹھیک ہے, حلال کمائیں. ٹھیک ہے, اگر آپ یہ خریدنا چاہتے ہیں, 120 منیمم پیس کی ڈلیوری ہے, اور آل پنجاب کے اندر ڈلیوری ہے. کارگو ہوگا, کارگو کا خرچہ آپ کا ہوتا ہے, وہ مناسب سا جتنا بھی ہو. اور جس طرح پہلے آپ ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں, آگے بھی دیکھتے رہیں گے. ٹھیک ہے, اور سبسکرائب کر لیں, مہربانی آپ کی, شکریہ آپ کا, پیار آپ کی, محبت کی. آپ ٹائم نکال کے ویڈیو دیکھتے ہیں اور ہمیں واٹس ایپ پہ ٹچ کرتے ہیں, فون کرتے ہیں. باقی اگر اس کے اکارڈنگ کوئی آپ کو ڈیٹیل چاہیے تو آپ کال کیجئے, واٹس ایپ پہ رابطہ کیجئے. میاں پولٹری فارم کا نمبر نیچے چل رہا ہے, خواجہ رحیم صاحب کا جن کے پاس یہ چوزا ہے اوپر نمبر چل رہا ہے. انڈے والی مرغی لینی ہے تو میاں پولٹری فارم سے کانٹیکٹ کریں نیچے. اور اگر آپ کو یہ چوزا چاہیے, ہمارے پاس بھی اویلیبل, لیکن لاہور کے لوگ موسٹلی یار بہت زیادہ کالیں وغیرہ آتی ہیں مرید کے, گجرانوالا, شیخوپورہ, لاہور سے, تو وہ اوپر خواجہ رحیم صاحب کا نمبر اویلیبل ہے, رابطہ کریں. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی تو لائک, شیئر, سبسکرائب کر دیں.